لاڑکانہ سندھ کے ڈپٹی بیورو چیف امان اللہ کوسو کی رپورٹ کے مطابق سندھ ترقی پسند پارٹی تعلقہ لاڑکانہ نے سندھ میں بڑھتی ہوئی مہنگائی کے خلاف تعلقہ صدر کامریڈ نصیر کلہوڑو کی قیادت میں لاڑکانہ پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ تحصیل نائب صدر کامریڈ واجد علی سانگھی، جنرل سیکرٹری میر ساگر کلہوڑو، فقیر ظہیر سانگھی، کامریڈ حنیف سیال، مور خان چانڈیو، سعادت علی سائمن، منور علی جمالی، صابر سودھر، آزاد مغیری، وسیم جسکانی، علی بھٹو، انیس جتوئی، غلام حسین حب اور دیگر عہدیداران نے بڑی تعداد میں کارکنوں نے شرکت کی۔ رہنماؤں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ سندھ میں بڑھتی ہوئی مہنگائی کی ذمہ دار سندھ حکومت ہے۔ سندھ حکومت نے زندگی گزارنے کے تمام ذرائع چھین لیے ہیں، اگر مہنگائی پر کنٹرول نہ ہوا تو احتجاج کا دائرہ وسیع کیا جائے گا۔ بلٹن سے فی الوقت اتنا ہی، مزید خبر